पाकिस्तानी फौज अफगानिस्तान की चिकन नेक कहे जाने वाले वखान कॉरिडोर पर कब्जे की तैयारी। Some reports hint at Islamabad preparing to take control of the Wakhan corridor in Afghanistan. नाज़रीन, पाकिस्तानियों को मुबारक हो। जुमे का दिन भारत और उसकी प्रॉक्सीज पर क़यामत बनकर टूट पड़ा है। पाकिस्तान ने वाखान कॉरिडोर पर कब्जा कर लिया है। पिछले 5 दिन से जारी झड़पों के बाद बिलाखिर पाकिस्तान के SSG कमांडोज ने वाखान की पट्टी पर न सिर्फ कब्जा कर लिया बल्कि कलअदम TTP के दहशतगर्दों को पीछे हटने और वापस अफगानिस्तान फरार होने पर मजबूर कर दिया। एक जानिब पाकिस्तानी कमांडोज ने वाखान कॉरिडोर का कंट्रोल संभाल कर न सिर्फ वहां अपनी चेक पोस्टें और चौकियां कायम कर दी हैं बल्कि अब अगले मरहले में पाकिस्तान ने भारतीय प्रॉक्सी कलअदम TTP के दहशतगर्दों को आगे पीछे से ठोकने की प्लानिंग कर ली है। इसी मकसद के लिए पिछले दिनों पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी ISI के सरबराह लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मलिक ने ताजिकिस्तान का दौरा करके ताजिक क़यादत पर भी वादे कर दिया कि अब हम अफगानिस्तान में कलअदम तंजीम के दहशतगर्दों को निशाना बनाने जा रहे हैं। लिहाजा इस सूरत में अगर वो अमन दुश्मन पीछे हटें तो उन्हें पनाह नहीं मिलनी चाहिए। ताजिक सदर ने ISI चीफ को यकीन दहानी करा दी है कि वो किसी भी सूरत ताजिकिस्तान को दहशतगर्दों की पनाहगाह बनने का मौका नहीं देंगे। पाकिस्तान को उन शरपसंदों के खिलाफ एक्शन के लिए चीन की मुकम्मल हिमायत और तायद हासिल है। यही वजह है कि अब अफगान क़यादत के तुंदोतेज बयानात का सिलसिला रुक गया है और उन्हें अंदाज़ा हो चुका कि अब अपना घर हर सूरत ठीक करना पड़ेगा। दोस्तों, वाखान कॉरिडोर पर पाकिस्तान के कब्जे के बाद हिंदुस्तान में इस वक्त कोहराम मचा हुआ है। इंडियन मीडिया बिल्कुल ही बाउला हो गया। भारतीय एंकर्स और तजियाकार पाकिस्तान के खिलाफ जहर उगल रहे हैं। इंडियन तजियाकारों और साबिक रिटायर्ड फौजियों को तो बस जैसे सांप सूंघ गया है। उनकी तोपों का रुख पाकिस्तान आर्मी और ISI के साथ मोदी सरकार की तरफ भी मुड़ गया है। भारतीय तजियाकारों का कहना है कि अफगानिस्तान से फारिग होने के बाद पाकिस्तान आर्मी का अगला हदफ भारत होगा, लेकिन बार बार मार पड़ने के बावजूद इंडियन हुकूमत ख्वाब गफलत से जागने को तैयार नहीं है। उन्हें अब बदलते ज़मीनी हक़ाइक़ को तस्लीम करना होगा। नाज़रीन, पाकिस्तान और अफगानिस्तान के ताल्लुकात को अगर सादा लफ्ज़ों में बयान किया जाए तो ये एक उतार चढ़ाव से भरपूर सफ़र रहा है। दहाइयों से दोनों ममालिक पेचीदा और कभी कभार गैर मुस्तहकम ताल्लुकात में जकड़े हुए हैं। माजी में भी दोनों मुल्कों की क़यादत की जानिब से एक दूसरे के खिलाफ धुआंधार बयानात और इल्ज़ामात लगाए जाते रहे, लेकिन कभी ऐसी नौबत नहीं आई कि पाकिस्तानी कमांडोज ने अफगान हदूद में घुसकर एक्शन किया हो। माजी में पाकिस्तान को अफगानिस्तान से ये शिकायत रही कि वहाँ से पख्तूनिस्तान तहरीक की सरपरस्ती की जाती रही है। यहाँ मुल्क दुश्मन कार्रवाइयों में मतलूब लोगों को काबुल में पनाह मिलती थी, लेकिन इसके बावजूद कभी पाकिस्तान ने वहाँ घुसकर सर्जिकल स्ट्राइक नहीं की। लेकिन सवाल ये पैदा होता है, आखिर अब ऐसा क्या हो गया कि पाकिस्तान को ये इंतहाई कदम उठाना पड़ा। इसके अलावा ड्यूरन लाइन का मसला भी हमेशा से सर उठाता रहा है, लेकिन ये पहली मर्तबा हुआ कि पाकिस्तानी कमांडोज ने वाखान पर न सिर्फ हमला किया बल्कि उस पर कब्जा भी कर लिया। आगे बढ़ने से पहले जिक्र करते हैं कि वाखान का तनाज़ा क्या है। वाखान पाकिस्तान के इलाके चित्राल से मुत्तसिल एक तवील सरहदी पट्टी है जो अब अफगानिस्तान का हिस्सा है। पिछले हफ्ते सोशल मीडिया पर एक पोस्ट वायरल हुई जिसमें कहा गया था कि पाकिस्तान अगर वाखान पर कब्जा कर भी लेता है तो बिल्कुल जायज़ होगा, क्योंकि ये तारीखी तौर पर पाकिस्तान का ही हिस्सा है। सवाल ये है कि ये पोस्ट क्यों अचानक से ट्रेंड कर रही है और क्या वाकई ऐसा है कि वाखान जोग्राफियाई और तारीखी तौर पर पाकिस्तान का हिस्सा है। वाखान राहदारी क्या है और पाकिस्तान, अफगानिस्तान, चीन और खित्ते के लिए क्या अहमियत है। नाज़रीन, अफगानिस्तान के सूबे बदख्शा में वाक़ वाखान की तंग पट्टी 350 किलोमीटर तवील और 64 किलोमीटर तक चौड़ी है। दुनिया के 3 बड़े पहाड़ी सिलसिलों में गिरी ये राहदारी इस लिहाज से मुनफरिद है कि ये 4 मुल्कों पाकिस्तान, अफगानिस्तान, चीन और ताजिकिस्तान के साथ जुड़ी हुई है। वाखान कॉरिडोर को शाहराह रेशम पर
قوموں کے درمیان ایک پل بھی کہا جاتا ہے، کیونکہ پاکستان کے ساتھ اس کی 300، تاجکستان کے ساتھ 260 اور چین کے ساتھ 74 کلومیٹر سرحد ملتی ہے۔ چونکہ واخان کوریڈور کے ذریعے افغانستان اور چین ملے ہوئے ہیں، باجوڑ سے متصل افغان سرحد سے ٹی ٹی پی مسلسل دراندازی کر رہی ہے۔ شاہراہ ریشم کے ساتھ چینی منصوبوں پر بڑھتے ہوئے حملوں نے بھی پاکستان کا پارا چڑھا دیا۔ ان حالات میں واخان میں شدت پسند گروہوں کی موجودگی سے پاکستان اور چین دونوں کی سلامتی کو خطرہ لاحق ہو سکتا ہے، اور پھر چین بھی اس راستے سے اپنے مشرقی علاقوں میں دہشت گردوں کی مداخلت سے پریشان تھا۔ یہی وجہ ہے کہ پاکستان کو اس حملے کے لیے چین کی مکمل حمایت، مدد اور سپورٹ حاصل تھی۔ چین نے ہی پاکستان کو شہ دی کہ وہ اس فساد کو جڑ سے اکھاڑ پھینکے اور یہ قصہ ہمیشہ کے لیے تمام کر دیں۔ پاک فوج کے کمانڈوز نے اب واخان پر قبضہ کرنے کے بعد اپنی چیک پوسٹیں اور چوکیاں قائم کر لی ہیں، جس کے بعد ایک جانب پاکستان تاجکستان کا باقاعدہ ہمسایہ بن گیا ہے، تو دوسری طرف چین دہشت گردوں کے خطرے سے ہمیشہ کے لیے محفوظ ہو گیا ہے۔ یہ قدم پاکستان، چین اور پورے خطے کے بہترین مفاد میں ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اس اقدام کے بعد سے بھارت میں صف ماتم بچھی ہوئی ہے۔ انڈین اینکر گلا پھاڑ پھاڑ کر پاکستان کے خلاف زہر اگل رہے، وہیں انڈین خفیہ ایجنسی را اور مودی سرکار کے لیے بھی ایک بڑا سیٹ بیک ہے، کیونکہ انہوں نے آس لگائی ہوئی تھی جیسے ہی امریکہ میں ٹرمپ برسر اقتدار آئے گا، وہ ان کا سام کی مدد سے نہ صرف پاکستان کی گردن مروڑے گا بلکہ سلامتی کونسل کی مستقل رکنیت حاصل کرنے کے بعد کشمیر کے معاملے کو ہمیشہ کے لیے دفن کر دے گا۔ لیکن یہاں بھی انڈین ارمانوں پر اوس بلکہ برف پڑ گئی کہ بھارت ابھی سوچ ہی رہا تھا، لیکن پاکستان اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کا مستقل رکن منتخب ہو چکا ہے۔ افغانستان سے بھی بھارت کا سارا بوریا بستر لپیٹا جا چکا ہے۔ پاکستان نے افغان قیادت پر واضح کر دیا ہے کہ اب انہیں خود پاکستان کے دشمن فتنہ خوارج کا خاتمہ کرنا ہوگا۔ اب کسی قسم کی وضاحتوں کی گنجائش نہیں، نہ ہی ہم مذاکرات، مصالحت، مفاہمت یا صلح صفائی کے جمیلوں میں پڑیں گے۔ پاکستان کی خفیہ ایجنسی ISI کے سربراہ جنرل عاصم ملک کا حالیہ دنوں میں تاجکستان کا دورہ بھی اسی سلسلے کی کڑی تھا، جس میں پاکستان نے تاجک حکومت پر واضح کر دیا کہ ہم آگے سے ان خارجی دہشت گردوں کے خلاف کارروائی کریں گے، لہذا آپ نے اپنی سرحدوں پر سیکیورٹی بڑھا دینی ہے، اور اگر کالعدم TTP کے دہشت گرد پیچھے ہٹتے ہوئے تاجکستان میں پناہ لینا چاہیں تو انہیں وہاں ہرگز گھسنے کا موقع نہیں ملنا چاہیے۔ سیکیورٹی ذرائع کا دعویٰ ہے کہ تاجک صدر نے ISI چیف کو یقین دہانی کرا دی کہ وہ بھارت کی باتوں میں نہیں آئیں گے اور پاکستان کے ساتھ ہر ممکن تعاون کرنے کے لیے تیار ہیں۔ مودی سرکار کی اربوں کی انویسٹمنٹ ڈوبنے کے بعد بھارت نے پاکستان کے خلاف نئی سازش رچانے کی تیاری شروع کر دی، لیکن پاک فوج اور اس کی قیادت ملک دشمنوں کے ناپاک عزائم سے بخوبی واقف ہے۔ پاکستان کی جانب سے ڈھکے چھپے لفظوں میں بھارت پر واضح کر دیا گیا ہے، اگر وہ اپنی گناؤنی حرکتوں سے باز نہ آیا تو پھر واخان کے بعد نئی دلی کی باری بھی آ سکتی ہے۔ پچھلی پوری دہائی میں پاکستان بھارتی ریاستی دہشت گردی کی وجہ سے لہو لہان رہا۔ کبھی راہ کے اشاروں پر ناچنے والے خارجی دہشت گردوں نے کراچی ایئرپورٹ پر حملہ کیا، تو کبھی پشاور میں آرمی پبلک اسکول کے معصوم بے گناہ بچوں کو خون میں نہلایا، کبھی GHQ پر حملے کی کوشش کی گئی، تو کبھی مہران بیس پر دھاوا بولا گیا۔ پاکستان نے بار بار بھارتی ریاستی دہشت گردی کا معاملہ عالمی سطح پر اٹھایا۔ پاکستان میں بھارتی مداخلت کے شواہد پر مشتمل ڈوزیئر اقوام متحدہ میں پیش کیا، لیکن اس کے باوجود مودی سرکار باز نہ آئی۔ اب پاکستان کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو چکا ہے اور پاکستان نے اینٹ کا جواب پتھر سے دینے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان کی اس دھمکی کے بعد انڈین حکومت ہوش کے ناخن لیتی ہے اور اپنا قبلہ درست کرتی ہے، یا پھر دوبارہ ماضی کی غلطی دہراتے ہوئے دہشت گردوں کی حمایت جاری رکھتی ہے۔ مودی سرکار کو افغانستان میں کی جانے والی سرجیکل اسٹرائک اور واخان پر قبضے سے اندازہ ہو جانا چاہیے کہ یہ بدلا ہوا پاکستان ہے جو خاموش نہیں بیٹھے گا، لہذا اگر اس نے اپنی روش نہ بدلی تو پھر چانکیہ کے چیلوں کو بابر، راد، ہتف، عبدالی، گھوری اور شاہین جواب دیں گے، جس کے بعد ہندو توا کے پیروکاروں کو بھارت بھر میں کہیں چھپنے کی بھی جگہ نہیں ملے گی۔ اللہ رب العزت پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔